شاعر اور کوئی عاشق رسول ایسا کہہ سکتا ہے؟ اس میں تو دعویٰ ہو گیا نا، یعنی اپنے آپ کی تعریف ہے نا. لیکن یہ مقطع جو ہے یہ امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نہیں ہے، یہ مقطع داغ دہلوی شاعر کا ہے. جب مولانا حسن رضا خان علی رحمہ نے جب یہ کلام لے کے گیا ان کے پاس،
तो आपने उससे मोहर लगा दी। तो दाग दहलवी कहते हैं कि मुल्क सुखन की शाही तुमको रज़ा मुसल्लम میرے امام کا ایک اور پلا سر پر جان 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 جان
نہیں انسان جانے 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 جانے